السلام علیکم دوستو، ایک بات ہوں نواں وکوڑا تھی گیا ہے، ہوں پوچھو کہرا تو خیال والے یار چنگے نہ کرنے پہ اگے سارا جہاز اتو کھو کھڑا ہونے ہوں جہاز والا کہ سے ہار ہونے بچے کون ٹھیک ہے، یہ کام چنگے نہیں ٹھیک ہے نا، میں بلا بلا آدھا پیان ہار بلا دو چنگا کام نہ ہو، ہوں یہ گل کرن جی سائیکل تیار ہو لائی ہے تین جہاز والا اصا ہوں کہ وے سا اصا جہاز ٹور جو کہ نہ رہے تو سا ایسے کھدا ہی سٹا ہے یار، کوئی طریقہ ہی ہونا ہے کہنے موچ والے گن کہنے دو خیر والے گن ہوں جی جی ہار ہوں کھو کھڑا نے کوئی ٹک بنتا ہے یار، تو سا گھنٹی لاؤ سائیکلوں سے تو سر جہاز والا ہار ہوں لائی ہوتے ہو مار لے تو بندوق مارن والا کوئی کون یار، یہ کوئی طریقہ تو نہیں دو خیر والے کوئی وسن دیا کرو یار، بہو چل گئی ٹھیک ہے نا، تو سر ہاں نو میں پہ تھالا رکھی اتنا ٹھیک ہے نا، ایڈو تو نٹا پایا پیشہ ڈیرا آیا نے بھی جلسے تھے یا ایڈے ٹورے پھیرے تھے میں لنگ سانو یا میں ہارن والا وہ ٹائم لال شنا بہو تھی گئی ہے کہنے تو سر جہاز پٹ کھڑے میں آواں جہاز والے نے تو ہارن کون جانا یار، یہ کوئی طریقہ ہے اصا مسے مسے جناب یار جہاز اتنے کھوڑ کے کل رہے ہیں تو تصا پٹ کھڑے نے کوئی نہیں کچھ ہے روز اصا رکھی کر سکتے ہاں تاری وہ بھائی بندے بان وجوا یا تو اصا یہ بھی آنا تو بند کھا دے مہربانی ہوئی تاری ٹھیک ہے نا، ہاں یہ آخری دفعہ نہیں